کا تھا، ٹھیک ہے. اور سقروی کہتے ہیں کہ جبیہ سے مراد گھوڑا اور خچر غلام، مطلب وہ چیزیں جو استعمال کے لیے گاڑی وغیرہ جیسا آج بولیں گے، ان میں بھی زکوٰۃ نہیں، یاد رکھیے. تو یہ چند وہ چیزیں جس میں زکوٰۃ نہیں، یاد رکھیے. اب اس کے بعد ساری چیزوں کے لیے جس سے بھی آپ انکم حاصل کرتے، کرائے کے گھر ہے تو کرائے کے گھر پہ زکوٰۃ نہیں، گاڑیاں جو کرائے پہ چلتی ہیں ٹورسٹ وہیکل سے آپ کی، اس پہ کوئی زکوٰۃ نہیں. اس کی آنے والی انکم پر، جو کہ اگر آنے کے بعد 585 گرام چاندی کے برابر ہوتی ہے اور 355 ڈیز بچتی ہے، اس پہ زکوٰۃ ہے. آپ کی ڈیری ہے تو ڈیری کے جانوروں پہ زکوٰۃ نہیں ہے، ڈیری سے آنے والی انکم اتنی ہوتی ہے کہ جو 585 گرام چاندی کے برابر ہوتی ہے، جو سالوں بچتی ہے، اس پہ زکوٰۃ ہے. سمجھ رہے آپ بات کو، ٹھیک ہے. آپ نے کہیں انویسٹ